بسم الله الرحمن الرحيم. دعواته صلى الله عليه وسلم غير مؤقتة. أخذ مسلم عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وعنده أيضا البخاري عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يدعو بهذا الدعاء: اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني، اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي، اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. وعند مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. وعنده أيضا البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت، اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. وعند الترمذي عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان أكثر دعائه صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. قال الترمذي: حديث حسن. وعنده عدن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني، لا إله إلا أنت الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. وعنده أيضا أبي داود بن ماجه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو يقول: رب أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وامكر لي ولا تمكر علي، واهدني ويسر هداي، وانصرني على من بغى علي، وانصرني على من بغى علي. رب اجعلني لك شكارا، لك ذاكرا، لك راهبا، لك مطواعا، اليك مجيبا او منيبا. تقبل توبتي واغسل حوبتي واجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سقيمة قلبي. وفي رواية الترمذي: اواها منيبا. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. وعند الحاكم عن ابن مسعود رضي الله عنه وصححه على شرط مسلم قال: كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. كذا في كتاب الأذكار للنبوي. میرے دوستو عبدالرب عزیز ہو، بہت سے حوادثات اور بہت سی بیماریاں مختلف اعضاء میں اس لیے بھی پیدا ہو رہی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی حوائج اور ضروریات سے ہٹ کر جو وہ دعائیں ہیں جن دعاؤں کو کوئی وقت متعین نہیں ہے، ان دعاؤں کے مانگنے کا امت میں اہتمام نہیں ہے، اس لیے بیماریوں اور حوادثات کی کثرت ہے. اگر ہم صبح سے لے کر شام تک، شام سے لے کر صبح تک ہر منٹ ہر وقت کی دعا کا اہتمام کریں تو بہت سے حوادثات سے حفاظت ہو سکتی ہے. لیکن اس زمانے میں مسلمان اس بات پر مجتمع ہے کہ وہ حوادث کا مقابلہ اسباب سے کرتا ہے، حوادث کا مقابلہ اسباب سے کرتا ہے،
اور بیماری کا مقابلہ دواؤں سے کرتا ہے. اس لیے ایسے بھی احمق قسم کے لوگ دنیا میں جو کسی بیماری کے پیش آنے سے پہلے دوا تیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں حالانکہ بیماری ابھی پیش نہیں آئی. بہت سی دوائیں تو بیماریوں کے خدشات پر ہی تیار کی جاتی ہیں. حالانکہ اگر مسلمان اجتماعی طور پر حوادثات اور بیماریوں کا مقابلہ دعاؤں سے کرے, حوادثات اور بیماریوں کا مقابلہ دعاؤں سے کرے, تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سی بیماریاں پیدا ہی نہیں ہوں گی, بہت سی بیماریاں پیدا ہی نہیں ہوں گی. اس لیے کہ سب سے زیادہ دعائیں جو ملیں گی وہ بدن کی حفاظت کے لیے ملیں گی. اس لیے کہ بدن کی تخلیق کی بنیاد اور مقصد عبادت ہے. اس لیے سب سے زیادہ دعائیں وہ بدن کی حفاظت کے لیے ملیں گی, کیونکہ اعضاء عبادت کے لیے ہیں. اس لیے زیادہ دعائیں بدن کی حفاظت کے لیے ہیں. دعاؤں سے ہٹ کر ہم ہر قسم کے اسباب اختیار کرتے ہیں بدن کی راحت کے لیے, بدن کی حفاظت کے لیے. حالانکہ جسمانی قوت جتنی عبادت سے ملتی ہے, اتنی جسمانی قوت دنیا کی کسی ورزش یا دنیا کی کسی دوا یا دنیا کی کسی غذا سے نہیں ملتی. جتنی بدن کو قوت عبادت سے ملتی ہے. اس لیے کہ عبادت بدن کی اصل ضرورت ہے, عبادت بدن کی اصل ضرورت ہے. جتنا بدن کے اعضاء کا عبادت کے اعتبار سے استعمال کم ہوگا اتنا ہی بدن تھکے گا. اس لیے کہ عبادات سے ہٹ کر بدن کا استعمال انسان کی تخلیق کا موضوع نہیں ہے. dailymarkers.com عبادت سے ہٹ کر انسان کے بدن کا استعمال یہ تخلیق انسانی کا موضوع نہیں ہے. جب تخلیق انسانی کا موضوع نہیں ہے تو جتنی بدن کو تکان اور اذیت اور تکالیف عبادت کے علاوہ استعمال کرنے میں آئیں گی, اتنی تکالیف اور تکان بدن کو عبادت کے لیے استعمال کرنے سے نہیں آئیں گی. اس لیے میں نے عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعائیں جو عبادات کے بعد ہیں, مثلا نماز کے بعد کی دعائیں, سونے کے وقت کی دعا, یہ دعائیں تو عام طور سے لوگ یاد کر لیتے ہیں. لیکن جو دعائیں آپ کی غیر موقع ہیں, یہ دعا کے وقت متعین نہیں ہے, وہ دعائیں بھی بہت جامع ہیں. کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جس طرح آپ کے کلمات جامع ہیں, اس طرح آپ کی دعائیں بھی جامع ہیں. اس زمانے میں لوگ دعا تیار کرتے ہیں حاجت کے اعتبار سے, حالانکہ مسنون دعاؤں نے تمام حاجتوں کا احاطہ کیا ہوا ہے. ہم تو دعا کا مضمون بناتے ہیں. مسنون دعائیں پہلے سے مقبول ہیں, مسنون دعائیں پہلے سے مقبول ہیں. ہم تو دعا کا مضمون بناتے ہیں کہ دعا کا کیا مضمون بنایا جائے. آج کل لوگ اس سے بھی کوشش کرتے ہیں کہ دعا کا کوئی مضمون تیار کیا جائے. حالانکہ مقفع دعاؤں کا مانگنا, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مقفع دعا نہیں مانگتے تھے. کیسی مقفع دعا؟ ایسی دعا جس میں ایک سے الفاظ, ایک سے حروف, اشاعری کی طرح دعا مانگی جائے, نہیں. دعا میں شاعری ویسے بھی مناسب نہیں. دعا مانگنے والا تو بے چین ہوتا ہے, جیسے گردے کا درد والا ڈاکٹر کو اپنا حال نہیں بتا سکتا شعر میں, اس طرح کسی پریشانی میں پڑنے والا اللہ سے دعائیں شاعری میں کیسے کر سکتا ہے؟ سوچنے کی بات. دعا میں تو اضطراب اور بے چینی اصل ہے. اسے میں نے عرض کیا کہ مسنون دعائیں جو غیر موقع ہیں, جن کا کوئی وقت متعین نہیں, ان دعاؤں کا اہتمام کرو. ان دعاؤں میں
بہت سی بدن کی حفاظت اور بیماریوں سے حفاظت کے حفاظت کی دعائیں ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا اتنا بڑا مجموعہ ہے کہ اگر ان دعاؤں کو پڑھا جائے صبح سے شام تک تو ان دعاؤں سے بھی زبان تر رہے گی. یہ کہ فرمایا کہ اللہ کے ذکر سے تیری دعا تر، تیری زبان تر رہے اللہ کے ذکر سے. ذکر میں صرف تسبیحات ذکر محدود نہیں بلکہ مسنون دعائیں بھی ذکر کا بڑا حصہ ہیں. مسنون دعائیں ذکر کا بڑا حصہ ہیں. سب سے بڑا، سب سے اہم ذکر دعا ہے، سب سے اہم ذکر دعا ہے، سب سے اہم ذکر دعا ہے. اللہ تعالیٰ کو پکارنا اپنی حاجت میں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعائیں جو دعائیں کسی وقت کے ساتھ متعین نہیں. فرماتے ہیں حمزہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. یہ جامع دعا ہے، اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. اے اللہ، میں تجھ سے ہدایت چاہتا ہوں اور میں تجھ سے تقوی چاہتا ہوں اور میں تجھ سے ہر گناہ ہر بیماری سے عافیت چاہتا ہوں اور میں تیرے ماسیوا سے مستغنی ہونا چاہتا ہوں. ابو موسیٰ شریف فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اغفر لی خطیئتی، اللہم اغفر لی خطیئتی و جہلی و اسرافی فی امری وما انت اعلم به منی، اللہم اغفر لی جدی و حزلی و خطئی و عمدی و کل ذلک عندی. اے اللہ، میرے تمام گناہوں کو معاف فرما دے، جو مجھ سے خطا ہوئی یا مجھ سے نادانی میں گناہ ہوئے اور مجھ سے جتنا میرے معاملے میں حسد تجاوز ہوا، اے اللہ تو میرے تمام گناہ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، ان سب کو معاف کر دے. اے اللہ، میرے وہ تمام گناہ جو میں نے جان بوجھ کر کیے ہیں یا بھول سے کیے ہیں یا عمدن کیے ہیں یا خطائن کیے ہیں، اے اللہ میرے پاس ہر طرح کے گناہ ہیں، تو میرے تمام گناہوں کو معاف کر دے. اے اللہ، میرے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف کر دے، وہ گناہ جو میں نے چھپ کر کے یا اعلانیہ کیے اور وہ تمام گناہ جن کو میں نہیں جانتا، تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے. فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اے اللہ میرے دین کی اصلاح فرما، جس میں میرے تمام امور کی حفاظت ہے. اے اللہ، میری دنیا کی بھی اصلاح فرما، جس میں میرا معاش ہے، اور میری آخرت کی بھی درست فرما دے، جس میں میری معاد اور ہمیشہ کی زندگی ہے. اے اللہ، میری زندگی کو ہر خیر کے بڑھنے کا ذریعہ بنا دے، اور اے اللہ میری موت کو ہر شر سے راحت کا ذریعہ بنا دے. ایک روایت میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے، اے اللہ میں نے اپنے آپ کو تیرے حوالے کیا، اے اللہ میں تجھ پر ایمان لایا، میں نے تجھ پر بھروسہ کیا اور میں نے تیری طرف رخ کیا، اے اللہ میں تیرے لیے جھگڑنے والا، اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں تیری عزت کے ذریعے، تیری سوا کوئی بات کے لائق نہیں اس بات سے کہ تو مجھے گمراہ کر دے. اے اللہ، تو ہمیشہ سے ہمیشہ رہنے والا ہے اور جن اور ان سب بننے والے ہیں. ام سلمہ فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ہی دعا پڑھا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. آپ اکثر ہی دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك،
اللهم انا نستغفرك ونتوب اليك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.